बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज का तरीका। हज का पहला दिन है 8 ज़िलहज। हज का एहराम आप जहाँ मक्का मुकरमा में ठहरे हुए हैं, चाहे आप मिना में हैं, अजीज़िया में हैं, खालदिया में हैं, मक्का मुकरमा में हैं, जहाँ हैं वहीं से 8 ज़िलहज को आप अपने अपने हज का एहराम बांधेंगे। अगर तो आप पहले से हज क़िरान कर रहे हैं या हज क़िरान कर रहे हैं तो फिर तो आप पहले से एहराम में होंगे, आपने उम्र के बाद एहराम नहीं खोला होगा। और अगर हज इफ़राद करने के लिए आए हुए हैं तो फिर भी आपने पहले से एहराम में होंगे। अलबत्ता हज तमत्तु वालों ने उम्रा करके एहराम चूँकि खोल दिया होगा तो वो आज जहाँ हैं वहीं से हज का एहराम बांध लेंगे। और हज का एहराम बांधने से पहले करने के काम वही हैं जो उम्रे के तरीके में पहले मैं अर्ज़ कर चुका हूँ। उसी तरीके से गुस्ल करके और एहराम बांधेंगे, एहराम के नफल पढ़ेंगे, और अगर गुस्ल करने का मौका ना हो तो सिर्फ वज़ू कर लेना भी काफ़ी है। ख़वातीन जिस हाल में भी हों, चाहे नापाकी के अय्याम में भी क्यों ना हो, तब भी वो एहराम बांधेंगी। एहराम बांधने के लिए पाक होना ज़रूरी नहीं है। और आज आप मिना रवाना हो जाएंगे। मिना में 5 नमाज़ें आपने पढ़नी हैं, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और 9 ज़िलहज की फ़जर की नमाज़। ये 5 नमाज़ें मिना में अदा करना मसनून है, सुन्नत अमल है। आज के दिन मिना में क़ियाम करना भी सुन्नत है। अगर कोई आज के दिन मिना न जा सका किसी वजह से तो फ़र्ज़ या वाजिब दोनों नहीं हैं, लिहाजा उसका हज तब भी हो जाएगा। अगला दिन 9 ज़िलहज का होगा। 9 ज़िलहज को आपने अराफात जाना है। मिना में फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद से लेकर ज़ोहर के दरमियान में किसी वक्त में आप अराफात रवाना हो जाएंगे। ज़ोहर तक अराफात पहुंच जाएं तो बहुत बेहतर है। और अराफात में वक़ूफ़ अराफात का जो वक्त है वो है ज़वाल के बाद से लेकर अगले दिन की सुबह सादिक तक। लेकिन आपके लिए जो मसनून तरीका है वो ये होगा कि आप ज़वाल से पहले वहाँ पहुँच जाएँ, ज़वाल के बाद वहाँ क़याम करें, और अराफात के क़याम के दौरान आप ज़ोहर की नमाज़ अगर मस्जिद नमरा में पढ़ें तो वहाँ के इमाम के पीछे पढ़ेंगे और ज़ोहर और असर इकट्ठी पढ़ेंगे। लेकिन अगर आप मस्जिद नमरा में नहीं पढ़ते, अपने ख़ैमों में पढ़ते हैं, जमात से पढ़ते हैं या अकेले पढ़ते हैं, दोनों सूरतों में ज़ोहर के वक्त में पढ़ेंगे और असर की नमाज़ असर के वक्त में पढ़ेंगे। अराफात के मैदान में दुआ की कबूलियत का वक्त है, बहुत ज़्यादा दुआओं में लगने की ज़रूरत है। ज़्यादा बेहतर ये है कि खड़े होकर तन्हाई में दुआ मांगी जाए, ख़ैमों से बाहर निकल कर मांगी जाए। मगर चूँकि गर्मी शदीद होगी, जिसकी वजह से अगर आपके लिए ये मुश्किल हो तो कोई बात नहीं, ख़ैमों के अंदर भी आप दुआ मांग सकते हैं। और जितनी देर तौफ़ीक हो खड़े होकर दुआ मांगी जाए, उसके बाद बैठकर भी दुआ मांगी जा सकती है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान अराफात में 5 घंटे दुआ मांगी है। ख़वातीन यहाँ पर भी हैज़ की हालत में हों तब भी रहेंगी, तब भी उनका हज चलता रहेगा। वक़ूफ़ अरफ़ा हज का सबसे बड़ा रुकन है, सबसे बड़ा फ़र्ज़ है, लिहाजा इसमें ठहरना ज़रूरी है, चाहे नापाक हों या पाक हों। ग़ुरूब आफ्ताब के बाद 9 ज़िलहज को ग़ुरूब आफ्ताब के बाद मग़रिब की नमाज़ पढ़े बग़ैर मुज़दलिफ़ा रवाना हो जाएंगे। मुज़दलिफ़ा में जाकर इशा के वक्त में पहले मग़रिब की नमाज़ पढ़ेंगे, पहले मग़रिब के फ़र्ज़ पढ़ेंगे, फिर इशा के फ़र्ज़ पढ़ेंगे, उसके बाद मग़रिब की सुन्नतें पढ़ेंगे, फिर इशा की सुन्नतें और वितर पढ़ेंगे। मुज़दलिफ़ा में रात को क़याम करेंगे और 70 कंकरियाँ हर शख्स अपने लिए चुन लेगा मुज़दलिफ़ा से। और सुबह सादिक होने के बाद अंधेरे में ही फ़जर की नमाज़ पढ़ना मसनून है आज के दिन, यानी 10 ज़िलहज की सुबह को आप अंधेरे में ही मुज़दलिफ़ा में फ़जर की नमाज़ पढ़ेंगे और उसके बाद कुछ देर का वक़ूफ़ करेंगे। कुछ देर के वक़ूफ़ का मतलब है कि एक लम्हा भी गुज़र गया तो वक़ूफ़ खुद ब खुद हो जाएगा। अलबत्ता वो भी दुआ की कबूलियत का वक्त है, इसलिए उस वक्त में भी कुछ देर दुआ मांग ली जाए तो ये सुन्नत अमल है। उसके बाद आप वहाँ से मिना रवाना होंगे। आज 10 ज़िलहज है, आज आपका बहुत मसरूफ़ियत का दिन होगा। ख़वातीन नापाकी के अय्याम में हों तब भी मुज़दलिफ़ा में क़याम करेंगी, उनका हज चलता रहेगा। 10 ज़िलहज को सबसे पहला करने का काम यह है कि आप मुज़दलिफ़ा से मिना आकर आज के दिन सिर्फ़ बड़े शैतान की रमी करेंगे, यानी बड़े शैतान को 7 कंकरियाँ मारेंगे। तीनों शैतानों को कंकरियाँ मारी जाती हैं, लेकिन 10 ज़िलहज को सिर्फ़ बड़े शैतान को 7 कंकरियाँ मारेंगे। और कंकरियाँ मारने के बाद आप वहाँ से इसके बाद करने के जो काम हैं, कंकरी मारने के बाद करने के जो काम हैं वो है कुर्बानी करना और फिर सर मुंडवाना। अब इसमें इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक तरतीब वाजिब है कि आप पहले रमी करेंगे, दूसरे नंबर पे कुर्बानी करेंगे और तीसरे नंबर पे हल्क करेंगे। उनके नज़दीक अगर इस तरतीब को छोड़ दिया गया, इस तरतीब को के मुताबिक अमल न किया गया तो दम आ जाएगा, जबकि अहनाफ के बाकी आइम्मा
امام ابو یوسف اور امام محمد رحمۃ اللہ علیہ، اور اس طریقے سے باقی ائمہ اور ائمہ ثلاثہ تینوں کے تینوں، امام مالک، امام شافعی اور امام احمد بن حنبل، اس طریقے سے اور بہت سارے محدثین کے نزدیک آج کے دن ترتیب سنت ہے۔ اگر اس پر عمل کر لیا جائے تو بہتر، اگر ترتیب پہ عمل نہ بھی کیا جائے تو ان کے نزدیک دم واجب نہیں ہوتا۔ 10 ذی الحج کی کنکریاں مارنے کا جو مسنون وقت ہے وہ طلوع آفتاب سے زوال تک ہے، لیکن زوال کے بعد بھی غروب آفتاب تک ماری جا سکتی ہیں، اور غروب آفتاب سے صبح صادق تک مردوں کے لیے رمی کرنا مکروہ ہے، خواتین کے لیے اس وقت میں بھی رمی کرنا مکروہ نہیں ہے، اور قربانی اس کے بعد کرنی ہے رمی کے بعد۔ اچھا، رمی کرنے کے بعد اگر آپ کی قربانی میں تاخیر ہے یا آپ نے خود قربانی نہیں کرنی اور اس کا انتظام کوئی اور کر رہا ہے، تو آپ وہاں سے سیدھا طواف زیارت کے لیے جانا چاہیں تو آپ مکہ مکرمہ جا کر طواف زیارت اور سعی بھی کر سکتے ہیں۔ جب آپ کی قربانی ہو جائے گی تو اس کے بعد آپ نے حلق کروا لینا ہے، حلق کرانے کے بعد آپ احرام کھول دیں گے اور آپ اپنے معمول کے کپڑوں میں آ جائیں گے۔ اپنے معمول کے کپڑے پہننے کے بعد اب آپ کے ذمے آج کے دن کے جو زیادہ مصروفیت کے کام تھے وہ پورے ہو چکے۔ رمی بھی آپ نے کر لی، قربانی بھی آپ نے کر لی، اور حلق بھی آپ نے کروا لیا۔ طواف زیارت اگر آپ نے حلق کروانے سے پہلے کیا تھا تو آپ نے احرام کی حالت میں کر لیا ہوگا، اور اگر آپ نے اس وقت نہیں کیا تھا تو اب آپ اگر حلق کرا چکے ہیں اور احرام کھول دیا ہے، کپڑے پہن لیے ہیں، تو وہ اپنے کپڑوں میں بھی جا کر آپ طواف زیارت کر سکتے ہیں۔ اگر طواف زیارت احرام کی حالت میں کریں گے تو اس صورت میں ضروری ہوگا کہ مرد حضرات رمل بھی کریں پہلے 3 چکروں میں، یعنی تیز تیز چلنے کا کام جو طواف میں کرنا ہے وہ بھی کریں گے، اور اجتباء بھی کریں گے، یعنی اپنا دایاں کندھا ننگا کریں گے۔ اور اگر کپڑوں میں کر رہے ہیں، آپ پہلے ہی قربانی کر کے حلق کرا چکے ہیں اور احرام کھول کے کپڑے پہن چکے ہیں، تو پھر رمل بھی نہیں ہے اور اجتباء بھی نہیں ہے۔ خواتین حیض کی حالت میں ہوں تب بھی ناپاکی کے ایام میں بھی وہ شیطان کو کنکریاں ماریں گی، قربانی اگر ان کی ہو گئی تو وہ کر لیں گی، اور اپنے بال کاٹ کے وہ بھی احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو جائیں گی، اور صرف طواف زیارت ان کے ذمہ باقی رہ جائے گا۔ اگر پاکی کے ایام میں ہے تو جا کے طواف زیارت اسی طرح کر سکتی ہیں جیسے میں طریقہ پہلے بیان کر چکا، اور اگر ناپاکی کے ایام میں ہے تو اپنی قیامگاہ میں ٹھہریں گی، منی میں ٹھہرنا چاہیں خیموں میں تو وہاں ٹھہریں گی، اور اگر اپنے کسی اور جگہ ان کی بلڈنگ ہے وہاں ٹھہرنا چاہیں تو وہاں ٹھہریں گی۔ اس وقت تک وہ طواف زیارت نہیں کریں گی جب تک کہ وہ پاک نہیں ہو جاتی۔ مردوں کے لیے طواف زیارت کا آخری وقت وہ 12 ذی الحج کی مغرب تک ہے، مرد اس سے پہلے طواف زیارت کرنے کے پابند ہیں۔ خواتین کے لیے جو پاک خواتین ہیں پاکی کے ایام میں ہیں ان کے لیے تو 12 ذی الحج کی مغرب ہی وقت ہے، البتہ جو حائضہ خواتین ہیں ناپاکی کے ایام میں ہیں ان کے لیے اس کی کوئی مدت مقرر نہیں، جب وہ پاک ہو جائیں گی تب جا کر وہ طواف زیارت کر لیں گی۔ اس کے بعد حج کا 11 ذی الحج آ جائے گی، اگلا دن 11 ذی الحج کو آپ نے تینوں جمرات پر رمی کرنی ہے، یعنی تینوں شیطانوں کو ساتھ ساتھ کنکریاں مارنی ہیں۔ اب تینوں شیطانوں کو جو کنکریاں مارنی ہیں اس کے اوقات کیا ہیں؟ مستحب وقت تو یہ ہے کہ دوپہر کو زوال کے وقت سے لے کر غروب آفتاب تک کنکریاں ماری جائیں، اور غروب آفتاب کے بعد بھی ماری جا سکتی ہیں، مگر مردوں کے لیے اس کے بعد کنکریاں مارنا مکروہ ہے۔ 11 ذی الحج کو آپ نے صرف یہ ایک کام ہی کرنا ہے کنکریاں مارنے کا۔ پھر 12 ذی الحج جو حج کا 5واں دن شمار ہوتا ہے اور ایک اعتبار سے آخری دن شمار ہوتا ہے، اس دن بھی آپ نے تینوں شیطانوں کو کنکریاں مارنی ہیں، اور وقت بھی اس کا وہی ہے جو 11 ذی الحج کی کنکریوں کا وقت تھا، اور اس کو تینوں شیطانوں کو کنکریاں مارنے کے بعد اب آپ کا حج پورا ہو چکا ہے۔ اگر آپ منی سے نکل آئے آج کے دن میں تو اب آپ کا حج پورا ہو گیا ہے۔ اب آپ کے ذمہ میں صرف ایک کام رہ گیا ہے اور وہ ہے طواف وداع، وہ واجب ہے مردوں پر، اور خواتین کے لیے اگر پاکی کے ایام میں ہوں تو واجب ہے، ناپاکی کے ایام میں ہوں تو ان کے لیے واجب نہیں، وہ بغیر طواف وداع کیے بھی واپس اپنے ملک جا سکتی ہیں، لیکن مردوں کے لیے وہ واجب ہے۔ وہ ابھی بھی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اور اب کے بعد مکہ مکرمہ میں 2 دن کا قیام ہو تو 2 دن بعد کر لیں، 5 دن کا قیام ہو 5 دن بعد کر لیں، 15 دن قیام ہو تو 15 دن بعد کر لیں، جس وقت بھی کر لیں گے وہ آنے سے پہلے ایک دفعہ طواف وداع کرنا ان پر واجب ہوگا۔ 12 ذی الحج کو اگر آپ اپنے ہوٹل میں نہ گئے اور منی میں ٹھہرے رہے اور 13 ذی الحج کی صبح صادق ہو گئی آپ کو وہیں پر، تو پھر اس صورت میں 13 ذی الحج کی رمی کرنا بھی آپ کے اوپر واجب ہو جائے گی۔
بس یہاں آپ کا حج مکمل ہو گیا۔ حج کا مختصر طریقہ اجمالاً میں نے اس میں عرض کر دیا ہے، تفصیلی طریقہ کے لیے آپ دوسری کتابوں کا مطالعہ بھی کر سکتے ہیں، اور جو ہمارا گروپ ہے اس میں بھی آپ پوچھنا چاہیں تو سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد رہ گئے مدینہ منورہ کے احکام اور آداب، وہ انشاءاللہ اس کے بعد میں عرض کر دوں گا۔